टेली विजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। कायनात के मालिक, खुदावंदों के खुदावंद, बादशाहों के बादशाह और दुनिया के तमाम गुनाहगार लोगों के निजात दहंदा खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आज शब आप तमाम सामईन और नाजरीन की खिदमत में आदाब बजा लाता हूं और खुदावंद के हुजूर इस खूबसूरत तरीन मौका के लिए जो अनमोल मौका है, मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूं कि फिर से खुदावंद का खादम होते हुए आपके साथ मिलकर इस जिंदगी बख्श कलाम के सीखने का मौका पा रहा हो। और मेरा ईमान है कि जैसे मैंने सीख रहा हूं, इस वक्त जो कुछ सीखा है जब आपके साथ शेयर करता हूं तो यकीनन आप भी बरकत पाएंगे। और मेरा मुकम्मल तौर पर ईमान है कि खुदावंद तैयार है हमारी मदद करने के लिए। आज के दिन हम दानियेल नबी की किताब का मुतालिया कर रहे हैं, अहद अतीक में से और अंबियाए अकबर में से। पहले बाब में है और हमने 10 आयत तक आयत ब आयत मिलकर गौर खोज किया और सीखा भी। और आज मैं आयत 11 से आगे बढ़ूंगा और इन आयात में मेरे और आपके लिए बहुत कुछ सीखने के लिए मौजूद है। याद रखिए कि दानियेल और दानियेल के साथी हननिया, मिसाइल और अजरिया और कई और इस्राएली भी यहूदी बाबल में असीरी के आलम में थे। इन नौजवानों का चुनाव किया गया कि वो बादशाह के दरबार में खड़े हों, क्योंकि ये खूबसूरत जवान शाही नस्ल से थे, शरीफ थे और तालीम याफ्ता थे। और यह बादशाह की रिक्वायरमेंट थी कि ऐसे लोगों का इंतखाब किया जाए, नौजवानों का, जो मेरे दरबार में खड़े हो सके। यह जिम्मेदारी एस्पेंस को दी गई, जो ख्वाजा सराओं का सरदार था। और हमने बात की है कि एस्पेंस को बादशाह की तरफ से इन पर निगरान मुंतखब किया गया कि शाही खुराक और शाही मैह से इनको खिलाया जाए और 3 साल तक इनकी इसी तरह से तरबियत हो और मुख्तलिफ बाबल के उलूम से भी आशनाई हासिल करें। और उसके बाद बादशाह के हुजूर उनको लाया जाए कि वो इस लायक हैं कि नहीं। दानियेल और दानियेल के साथी, ये 4 नौजवान जिनका बाबल में इंतखाब किया गया, बहुत बड़ी आजमाइश थी दानियल और उसके साथियों के लिए।
میں یوں کہوں گا کہ آپ جو میرے ساتھ اس وقت خدا کے کلام کو سیکھ رہے ہیں، تصور میں اپنے آپ کو اس وقت دانیل کی جگہ، عزریہ، حننیہ اور میسائیل کی جگہ اپنے آپ کو کھڑا کریں اور سمجھیں کہ ہم ہیں جن کا انتخاب ہوا، اور ہمارے لیے یہ بڑی آزمائش ہے، شاہی خوراک اور شاہی مے سے کھائیں یا انکار کریں اور اپنی گردن کٹوا ڈالیں، کیونکہ بادشاہ کی نافرمانی ہے۔ میرے لیے اور آپ کے لیے سوچئے کہ اگر وہاں ہوتے ان نوجوانوں کی جگہ تو ہم کیا کرتے؟ سوچنا ہے۔ اور اگلی بات، دانییل نے اور دانییل کے ساتھیوں نے مل کر ایک فیصلہ کیا کہ جو اسپنز کے آگے بھی ایک اور شخص جو داروغہ تھا، آپ یوں کر سکتے ہیں کہ ان کی سپرویژن کرنے والا، بادشاہ نے اسپنز کو مقرر کیا خواجہ سراؤں کا سردار، اور اب اس نے بھی ایک اور شخص کو، داروغہ کو، جو سپرویژن کر رہا تھا ان نوجوانوں کی، کہ ان کو اچھی خوراک ملے کہ کہیں یہ باقیوں کی نسبت کمزور نہ رہ جائے۔ دانییل اور اس کے ساتھیوں نے بڑی حلیمی کا مظاہرہ کیا، اپنے ایمان کو قائم رکھتے ہوئے، اور یہ عرض کی اس داروغہ کے سامنے کہ صاحب، ہم اس شاہی ناپاک خوراک سے نہیں کھانا چاہتے، اپنے آپ کو ناپاک نہیں کرنا چاہتے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں، لیکن ہماری آپ کے حضور یہ درخواست ہے کہ ہمیں اس خوراک سے معزول رکھا جائے۔ تو پھر کیا کھانا ہے؟ یہ ایک اہم ترین نقطہ ہے جس پر ہمیں غور کرنا ہے۔ میرے بھائی اور میری بہن، شاید آپ بھی اپنے آپ میں محسوس کرتے ہوں کہ میں بھی اس وقت کسی آزمائش، ٹرائل، ٹیمپٹیشن یا کسی امتحان میں مبتلا ہوں۔ وہ آزمائش کسی قسم کے گناہ کی بھی ہو سکتی ہے، روپے پیسے کی بھی ہو سکتی ہے، لالچ، ہرس اور ہوس کی ہو سکتی ہے، مقام اور مرتبے کی ہو سکتی ہے، قرض کی لعنت کی آزمائش ہو سکتی ہے، بیماری کی آزمائش ہو سکتی ہے، اور کئی طرح کی۔ اس آزمائش کے دوران میرا اور آپ کا کیا رویہ ہوتا ہے اور ہوگا؟ ہم اپنے یہوہ خدا کے ساتھ ثابت قدم رہنا چاہتے ہیں یا دنیا کے ساتھ سمجھوتا اور کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں؟ آیت 11 سے میں آپ کی خدمت میں تلاوت کروں گا۔ کتاب مقدس میں لکھا ہے، تب دانییل نے داروغہ سے، جس کو خواجہ سراؤں کے سردار نے دانییل اور حننیہ اور میسائیل اور عزریہ پر مقرر کیا تھا، یاد کیجئے،
एस्पंस के बाद दारोगा इसको मुकर्रर किया गया था इन नौजवानों पर दानियेल था। और उसके बाद मैं कई दफा कह चुका हूं कि ये अजरिया, हननिया और मिसाइल ये वो अशखास हैं जिनके ये इब्रानी नाम हैं, लेकिन बादशाह ने इनके नाम बदल कर अपने बुतों की मुनासबत से नाम रखे थे, सदरक, मीसक और अब्दनजूह। और मैंने बार बार यह नुक्ता पेश किया, अफसोस हम पर कि हम बुतों की मुनासबत के नाम के एतबार से नाम तो जानते हैं, लेकिन उनके जो ओरिजिनल इब्रानी नाम थे उनसे नाबलद है। ये वो नाम है दानियेल, हननिया, मिसाइल और अजरिया। इन पर वो दारोगा मुकर्रर किया गया था। और अब दानियेल ने ये रिक्वेस्ट की है, दरखास्त की है आयत 12 में, मैं तेरी मिन्नत करता हूं। ये आजजी और हलीमी की तरफ इशारा है। हमारा खुदा हमें आजजी और हलीमी सिखाता है। और उसने कहा मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं। नए अहदनामा में मुकद्दस पौलूस कहते हैं मैं तुमसे इल्तमास करता हूं। और यीशु मसीह ने कहा मैं हलीम और दिल का फरोतन हूं, मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो। और क्या कहा? मिन्नत करता हूं कि तू 10 रोज तक, फॉर 10 days ओनली, अपने खादमों को, किनको? उन्होंने ये नहीं कहा हम शहजादे हैं, हम यहूदी हैं, हम इब्रानी हैं, हम खूबसूरत हैं, हम नौजवान हैं, हम शरीफ हैं, हम पढ़े लिखे हैं, हम यहूदी हैं। नो, उन्होंने एक ही बात कही कि हम खादम हैं और अपने खादमों को आजमा कर देख। 10 दिन तक अपने खादमों को आजमा कर देख और खाने को साग पात और पीने को पानी हमको दिलवा। शाही खुराक में हर तरह की डिशेस हुई होंगी और इन्होंने इनकार इसलिए किया कि यह मुमकिन है कि वो डिशेस बाबल के बुतों के आगे पेश किए गए खाने, नजर किए गए खाने से ताल्लुक रखती हुई हों। इसलिए हम अपने आप को ऐसी खुराक खाने से नापाक नहीं करेंगे और ना ही ये मैं पीने से, क्योंकि ये हमारी जरूरत नहीं है। हमें साग पात दीजिए और पानी। साग पात के लिए बहुत सारे तफासीर, मुख्तलिफ तफसीरों में हमें मिलती हैं, लेकिन आसान लफ्जों में यह कि इंतहाई सादा सी खुराक, बस इंतहाई सादा। और साग पात के लिए जो असल लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, आलम लोग वहां यह कहते हैं, ख्याल पेश करते हैं कि यह एक ऐसा लफ्ज है जिसके माना खोशादार खुराक है। जैसे गन्नम के खोशे होते हैं, जौ के होते हैं, बीन्स यानी वेजिटेबल हो सकती है। इस तरह की खुराक की बात हो रही है। और कुछ उलमा कहते हैं कि जैसे आदम को कहा गया था कि तमाम जड़ी बूटियां तुम्हारे खाने के लिए हैं, यकीनन खुदा का मतलब था वो जो खाने वाली हैं वो वाली, जो नहीं खाने वाली वो नहीं। और यहां भी वो यही कह रहे थे,
हमें बिल्कुल सिंपल खुराक दी जाए और बस पानी यह दिया जाए। अब देखिए, और फिर उन्होंने कहा कि हमें इस दौरान आप आजमा कर देखिए, 10 दिन की हमें मोहलत दीजिए और इस दौरान फिर हमारा तज्जिया कीजिए उन नौजवानों के साथ जो शाही खुराक खाते हैं। अगर हम उनसे बेहतर नजर ना आए तो फिर जो चाहे करना। अगली आयत में लिखा है, तब हमारे चेहरे और उन जवानों के चेहरे जो शाही खुराक खाते हैं तेरे हुजूर देखे जाए, मुलाजा किया जाए, तज्जिया किया जाए, फिर अपने खादमों से जो मुनासिब समझे सो कर। जरा थोड़ा सा सोचना है, और वो ये कि शाही खुराक में विटामिन ए से पता नहीं विटामिन जी तक, मुझे वैसे इतना विटामिन के बारे में नहीं मालूम, लेकिन कहने का मतलब यह है जितनी भी इंसान के बदन के लिए विटामिन की जरूरत है, मुमकिन है कि उस शाही खुराक में वो सब कुछ मौजूद हुआ हो। पॉसिबल है। लेकिन यहां उन्होंने कहा नहीं, हमें जो नेचुरल खुराक है ना, जमीन से निकली हुई, हमें वो खुराक दीजिए। और याद रखिए कि मसला यह नहीं था कि नहीं ये जो खुराक है इससे मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो जाएगा, मेरा शुगर ऊपर नीचे हो जाएगा, नहीं डॉक्टर ने यह मना की इसलिए नहीं खाता। नो नो नो, ऐसा नहीं है। उन्होंने क्लियर कट पहले ही कह दिया था कि हम ये शाही खुराक खाकर अपने आप को नापाक नहीं करना चाहते। और जरा इस पॉइंट पर एक नुक्ता और कि देखिए, एक तरफ सादा सी खुराक है और दूसरी तरफ मटन, कढ़ाइयां, पुलाव और ना मालूम और क्या क्या। यहां लिखा हुआ नहीं है ये मटन, कढ़ाइयां और पुलाव। मैं सिर्फ एक आइडिया के मुताबिक बात कर रहा हूं, अंदाजा है। अब बात यह नहीं थी कि शाही टेबल से, मेज से कितनी डिशेस हमें मिलेंगी, हमें नहीं परवाह। उन्होंने फैसला किया कि हम अपने आप को कमिट करते हैं यहोवा के लिए कि हम अपने आप को नापाक नहीं करेंगे, क्योंकि यह नाफरमानी होगी। फर्माबरदारी इसमें है कि हम अपने आप को इस खुराक से अलग रखें। उनके ईमान का मयार देखें कि वो जानते थे इस बात को कि हमारा खुदा, वो शाही खुराक एक तरफ, हमें नहीं परवाह, लेकिन हमारा खुदा वो खुदा है जो इस साग पात के जरिया से हमें इस कदर मजबूत करेगा। इस वफादारी के नतीजा में ईमान उनका ऐसा था कि जब हमारा तज्जिया होगा तो फर्क साफ नुमाया तौर पर नजर आएगा, क्लियरली। और जब मैं खरूज की किताब का मुतालिया करता हूं और उसका 23 बाब और उसकी 25 आयत बहुत मारूफ है, और तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना तो वो तुम्हारी रोटी और पानी पर बरकत डालेगा। और ये जानते थे कि
عبادت کے معنی فرما برداری ہے، اور جب ہم یہوہ خدا کی فرما برداری کریں گے تو وہ اسحاق پات پر برکت دے گا اور ہم خوب آسودہ ہوں گے۔ وہ یہ جانتے تھے۔ میں یہ بات بتانا گواہی کے طور پر چاہوں گا، بار بار اچھا نہیں لگتا، لیکن میں گواہی کے طور پر کہوں گا کہ سویڈن جس ملک میں ہوں، یہاں کی جو منتھلی انکم، ایک مہینے کی جو انکم کسی ایک شخص کی ہونی چاہیے، نارمل انکم کی بات کرتا ہوں، مجھے اس انکم سے آدھا حصہ میری انکم ہے، اور یہ خدا کے لوگوں کے ذریعہ سے مہیا ہوتی ہے۔ میں اس کے لیے خدا کا شکر ادا کرتا ہوں، میرے لیے اور میرے بیوی بچوں کے لیے یہ جو پیسہ ہے ہماری ضروریات کے پورا کرنے کے لیے خدا کا شکر ہے کہ کافی ہے، وہ اس پر برکت دیتا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ آپ کا ایمان کمزور ہے اور میرا بہت بڑا ایمان ہے، نہیں، ہم سب ایک ہی طرح کے ہیں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں میں اس کے لیے شکر گزاری کرتا ہوں، اور خدا اس 50% میں برکت دیتا ہے اور میری اور میرے گھرانے کی ضروریات کو وہ پوری کرتا ہے۔ اگرچہ میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند اور مہیا کرے تاکہ وہ لوگ جو ضرورت مند ہیں میں ان کی مدد کر سکوں، لیکن ابھی مجھے اور دعا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ وقت آئے۔ دانیل اور دانیل کے ساتھی جانتے تھے کہ ہمارا خدا ہماری مدد کرے گا اور ہم دوسروں میں بالکل نمایاں نظر آئیں گے، لیکن کمپرومائز نہیں کریں گے۔ خداوند ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ تمہارا ایمان آج کہاں ہے اور کیسا ہے؟ اگلی بات آیت 14 سے، کیونکہ 11 سے 16 کا ایک دوسرے سے بڑا گہرا تعلق ہے۔ اگر میں بیچ میں چھوڑ دوں تو کڑی سے کڑی نہیں ملے گی، اس لیے آگے بڑھوں گا۔ چنانچہ اس نے یعنی داروغہ نے ان کی یہ بات قبول کی۔ یاد ہے گزری دفعہ ہم امثال 16 کی 7 میں دیکھ رہے تھے کہ جب انسان کی روش خدا کو پسند آ جائے تو وہ اس کے دشمنوں کو بھی اس کے دوست بنا دیتا ہے۔ داروغہ نے اس درخواست کو قبول کیا اور 10 روز تک ان کو آزمایا۔ ٹھیک ہے بھائی، کھاؤ ساگ پات، جو کچھ تم چاہتے ہو، لیکن 10 دن کے لیے، اس سے زیادہ نہیں۔ اور 10 روز کے بعد ان کے چہروں پر ان سب جوانوں کے چہروں کی نسبت جو شاہی کھانا کھاتے تھے زیادہ رونق اور تازگی آئی۔ تب داروغہ نے ان کی خوراک اور مے کو جو ان کے لیے مقرر تھی، یعنی بادشاہ کی طرف سے شاہی خوراک اور شاہی مے، اس کو موقوف کیا اور ان کو ساگ پات کھانے کو دیا کہ ابھی آپ شاہی خوراک سے نہیں بلکہ اس ساگ پات سے ہی کھاؤ، کیونکہ تمہارے چہروں پر اس خوراک کے سبب سے جو سادہ ہے رونق اتنی زیادہ ہے جو ان کے چہروں پر نہیں جو بادشاہ کی میز پر سے خوراک کھاتے ہیں۔ اب ہمارے لیے سوال یہ ہے، ایک تو یہ جو میں پہلے پوچھ چکا ہوں کہ ہم آج کس طرح کی آزمائش میں مبتلا ہیں جہاں پر مجھے رائٹ اور لیفٹ کا فیصلہ کرنا ہے۔
اور کس طرف فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، یہ سوال ہے۔ اور نمبر 2، ایسی کون سی بات ہے یا ایسی کون سی چیز ہے جس سے مجھے اور آپ کو باز رہنے کی ضرورت ہے؟ ایسی کون سی راہ ہے جس سے ہمیں باز رہنے کی ضرورت ہے؟ ایسی کون سی سوچ ہے جس سے اجتناب کرنے کی ضرورت ہے؟ ایسا کون سا رشتہ ہے جس کو توڑنے کی ضرورت ہے؟ ایسا کون سا بت ہے جس کو ڈھانے اور گرانے کی ضرورت ہے، تاکہ میرا معبود اور میرا خدا خوش ہو جائے؟ مقدس پطرس پہلے باب میں، یعنی پہلے پطرس میں اور پہلے باب کی 16 آیت میں ان مقدسوں سے جو ایذار ثانی میں مبتلا تھے لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ چونکہ تمہارا بلانے والا پاک ہے، اس لیے تم بھی پاک بنو۔ اور یہ بلاہٹ اور یہ کال، یہ آواز خداوند خدا کی طرف سے آج میرے لیے اور آپ کے لیے ہے، تاکہ ہم اس الہی کال کے مطابق اپنے آپ کو دیکھ سکیں کہ ہم کس طرف رواں ہیں۔ کمپرومائز کرنے کی طرف، خدا سے کنی کترا رہے ہیں، یا ہم ان تمام باتوں، لوگوں، چیزوں، وہ کھانے کی چیزیں ہیں یا پینے کی، ان سے اجتناب کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت سارے لوگ ان دنوں فصلی بٹیرے ہیں، سارا سال نہیں پوچھن گے، ایس ویلے پوچھن گے قربانی دا گوشت کھاواں یا نہ کھاواں، جبکہ فیصلہ خود کرنا ہے کہ مجھے کھانا چاہیے کہ نہیں۔ میرے ایمان پر اس کا فرق پڑے گا کہ نہیں؟ میں اس پیالے میں شریک ہوں کہ نہیں؟ میں آپ کے لیے فیصلہ نہیں کر سکتا، نہ آپ میرے لیے، کیونکہ رومیو کے خط میں لکھا ہے، جو تمہارا اعتقاد ہے وہ تمہارے تک رہے۔ آپ کا اپنا فیصلہ ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ مسیح خداوند کی فرما برداری میں اپنا جیون بسر کرنا چاہتے ہیں، یا دنیا کے ساتھ کمپرومائز کرنا چاہتے ہیں، یا جن چیزوں سے باز رہنا ہے ان سے باز نہیں رہنا چاہتے، یہ میرا اور آپ کا فیصلہ ہے۔ آج اس پہلے باب کی 11 آیت سے لے کر اس 16 آیت تک ہم نے اسی بات کو دیکھا ہے، کون سی ایسی آزمائش ہے جس کے بارے میں مجھے آج فائنل فیصلہ کرنا ہے۔ میں خدا کے ساتھ ہو لوں یا خدا کی مخالف پاور کے؟ اور نمبر 2، ایسا کون سا کام، کون سی سوچ، کون سی راہ، کون سا ایسا عمل ہے، کون سی ایسی بات ہے، کون سا ارادہ ہے جس سے مجھے باز آنے کی ضرورت ہے؟ یہی وہ بات ہے جو خداوند آج مجھ سے اور آپ سے چاہتے ہیں۔ اور میری دعا ہے خداوند اپنے اس زندگی بخش کلام کے وسیلہ سے مجھے بھی اور آپ کو بھی راہ راست پر چلتے رہنے کا فضل عنایت فرمائے، کیونکہ بہت سی ایسی راہیں ہیں جو بشر کو سیدھی اور راست معلوم ہوتی ہیں،
لیکن ان کی انتہا پر موت انتظار کرتی ہے۔ ہم دعا کریں۔ اے قادر مطلق آسمانی باپ، آپ کے اس زندگی بخش بابرکت کلام کے لیے میں آپ کا شکر اور آپ کی تعریف کرتا ہوں، اور دعا کرتا ہوں خداوند مجھے اور میرے تمام سامعین اور ناظرین کو فضل بخشیے کہ ہم آپ ہی کی عبادت کریں، آپ ہی کی فرما برداری میں ہو چلیں، اور وہ کریں جو آپ کی رضا کے مطابق ہے۔ او خداوند ہمیں ہر طرح کی آزمائش اور گناہ پر غلبہ پانے کا پاک روح کی قدرت سے فضل عنایت فرمائے، اور اپنی صداقت کی راہوں پر ہمیں لے چلیے۔ ہمارے خیالات کی تقدیس کیجیے، ہمارے دلوں اور ذہنوں کو پاک کیجیے، تاکہ ہر طرح کی گندگی، نفرت، دو نمبری، ناپاکی ہمارے جیون سے ہمیشہ کے لیے دور ہو، اور خدا باپ ہم آپ کے پاک اور قدوس نام کو اپنے جیون سے جلال دے سکیں۔ میں اپنے تمام ان ناظرین اور سامعین کے لیے جو ہمارے ساتھ آن لائن ہے آپ کی برکت اور سلامتی مانگتا ہوں، زندگی اور عمر کی درازی مانگتا ہوں، صحت اور تندرستی مانگتا ہوں، آسمانی اور زمینی برکات مانگتا ہوں۔ اپنے لوگوں کو چھو کر برکت دیجیے، ایمان کی مضبوطی دیجیے، حلیمی اور فروتنی عنایت فرمائے، اور اپنے ساتھ ہمیں اس رویا کے تحت جو آپ نے ہمیں بخشی ہے وفادار رہنے کا فضل عنایت فرمائے، کیونکہ مانگتے ہیں زندہ مسیح کے پاک بزرگ اور قدوس نام کے وسیلہ سے، آمین این آمین۔ خداوند اس زندگی بخش کلام کے وسیلہ سے ہم سبوں کو برکت دے۔ خاکسار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا، لیکن اگر خداوند کی مرضی ہوئی تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔